ڈسٹرک پولیس کمانڈو امدی ترک سوبا اسام رائفلز کی اپنبا کانگبو امنا آئین تھنکھربا لالہولو پریپا کی کیڈر اما فاگت کرے فارب میوی ادوگی ممنگنا ایرونگبم اناوکتا کوی ایتھم ممانگ لائکائی دگینی ڈیولپمنٹ اینڈ پروٹیکشن یونائٹڈ بلنٹری آرگنائزیشن دوپو نمبول امدی نمبول اپنبا نوپی لوفنا میائی کابا نسا کی میوکتا چنگسلکپ خونجنگی سروپ اموئنا نمبول کی تونگان تونگانب مفم کیادگی پھاگلب یونگو لیٹر چنی روم مئی تھادنا منگنکرے تھوال ڈسٹرک پولیس امدی اینٹی ڈرگ ایسوسیشن لیلونگی اپنبا کانگبو امنا میوئے اہمدگی ڈرگ کونن پھاگتکرے مکوئدگی ایس پی کیپسول لسنگ ترا منگا کر چنی کے مؤ ڈرات آئین یادب کپ سیرپ بوٹل مؤ ڈرگ ماپن امدی ہیروئن نمبر فور گرام ترا نیٹو فاگت پنگم کی نسی ایو پون ترا کا مکھائروم تارک ادوائی دا سگول بن سلام لائکائی دا لئی با الیکٹرک ٹرانسفارمر اما کھنگو دنا مئی ہورکپدگی میام میپائی نکرے تھوڈوک ادودا تھوڈوکپا اسوک اپندی لائکی دے منیپوری کالا کرستی کیندر میتھئی ناٹ کو سوکھنب سندوکنب ہونا لاپ کی سروک امنا اسام کی ہوزائی ڈسٹرکتا میتھئی ناٹ کی اوبا جگوئی کی ورکشاپ اما پانٹوکرے ورکشاپ ادا مہیرو یانکھئی ہینبنا سروک یاکھی میگالیہ کی چیف منسٹر کونراڈ کے سنگمانا پرائم منسٹر نریندر مودی کا اندنا اسٹیٹ ادو کی ساخت تھوران کی متانگدا واری سانکرے پرائم منسٹر بو اس کھاسی ہلس تاگلی بار نیشنل انسٹیٹیوٹ آف فیشن ٹیکنالوجی سنگا بینبا بارٹون ٹوکرے انڈیا بنگلہ دیش اسٹیک ہولڈرز میٹ تا سروک یاب لاکھی بھی بنگلہ دیش تا انڈیا کی ہائی کمشنر اوئن لئیبا ریبا گنگولی داس نا اسام کی گورنر پروفیسر جگدیش مکھی کا گران گوہاٹی کی راج بھون دا انکرے اروناچل پردیش چیف منسٹر پیما کھنڈو گران جوتے ساب جاربوم گاملنگ گورنمنٹ لو کالج سنگاخرے